बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मारना है मार दो, लटकाना है लटका दो। आज इमरान खान के वकील शेर अफजल मरवत ने बड़ी तूफानी और जारहाना तकरीर की है। इस तकरीर की तफसील आपके सामने रखनी है। जनरल रिटायर बाजवा की नून लीग के साथ डील की खबरें आजकल जेर बहस हैं। राना सनाउल्लाह के बाद मोहम्मद जुबैर ने रही सही कसर निकाल दी है और पूरी कहानी खोल कर रख दी है। इसकी तफसील भी आपके सामने रखनी है। साइफर केस के हवाले से इमरान खान की दरख्वास्त जमानत पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर आज क्या पेशरफ्त हुई है, इस पर भी बात करेंगे। और इससे जुड़ी दो तीन और खबरें हैं जो इस वीडियो में आपके सामने रखनी है। उम्मीद है आप समाअत करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। इस वक्त पाकिस्तान के मुस्तकबिल के फैसले लंदन में बैठे हुए एक इश्तिहारी मुजरम नवाज शरीफ के हाथों करने की कोशिश हो रही है और आइंदा चंद दिनों के अंदर नवाज शरीफ का कतर के अंदर एक दौरा होने जा रहा है और सरकारी सतह पर कुछ ऐसे मामलात हैं वो नवाज शरीफ के जरिए शायद तय करने की खबरें आ रही हैं, जिस पर मजीद जो है बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं। दूसरी तरफ एहतसाब के हवाले से एक फ्रेमवर्क बनाया जा रहा है। डीजी नैब और जो है वो यानी चेयरमैन नैब और FIA के जो डीजी हैं उनकी आपस के अंदर मुलाकात हुई है। ये मुलाकात इस्लामाबाद के अंदर हुई है। मुलाकात में आम शोबों में तावन और हम आंगी को बढ़ाने के लिए हिकमत अमली तय की गई है कि कौन से केसेस जो है वो एहतसाब अदालत की तरफ भेजने हैं, कौन से केसेस नैब डील करेगा और FIA जो है वो क्या कारकर्दगी दिखाएगा। इस हवाले से आपस के अंदर कुछ मामलात जो है वो तय किया गया है। इमरान खान की दरख्वास्त जमानत से पहले आपको बताऊं तो एक और केस है जिसके अंदर तहरीक इंसाफ की जो लीगल टीम है उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक दरख्वास्त दायर की, जिसके अंदर कहा गया कि इमरान खान को अटक जेल के अंदर चूंकि बी और एक लाश मौजूद नहीं है और वो साबिक वजीर आजम है, उनको वहां तंग किया जा रहा है, तो अडयाला जेल के अंदर उनको मुंतकिल किया जाए। लेकिन अडयाला जेल के अंदर जो मुंतकिली की दरख्वास्त है उस पर बाकायदा जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद आमर फारूक है उन्होंने फैसला महफूज किया था। लेकिन अब महफूज फैसले की बजाय इसकी जो समाअत है वो 25 सितंबर को फिक्स कर ली गई है। तो इसका मतलब ये है कि मजीद इसकी कुछ समाअत जो है वो चीफ जस्टिस साहब कुछ वजाहत लेना चाहते हैं, कुछ मजीद इस हवाले से जानना चाहते हैं। लाहौर हाई कोर्ट के अंदर भी इमरान खान की अबूरी जमानतें खारिज होने के मामले पर आज जो है वो आम पेशरफ्त हुई है। जस्टिस आलिया नीलम की सरबराही में 2 रुकनी बेंच 28 सितंबर को समाअत करेगा और इसके अंदर जो तहरीक इंसाफ की लीगल टीम है उन्होंने अदालत के सामने रखा है कि जब इमरान खान ऑलरेडी अटक जेल के अंदर पुलिस की कस्टडी में थे, इस दौरान उनकी अबूरी जमानतें जो मनसूख की गई हैं ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है और ये नहीं की जानी चाहिए बल्कि इनको बहाल किया जाना चाहिए। अब मैं आपके सामने रखता हूं कि किस तरीके से एक आम केस जो इमरान खान का साइफर मुकदमे के अंदर दरख्वास्त जमानत जो है उसका ये मुकदमा है जो ऑलरेडी जो इंसदाद दहशत गर्दी के जज हैं जिनको इसके लिए स्पेशल मुकर्रर किया गया है खसूसी अदालत के अबू अल असनाद जुल्कर नैन, उन्होंने ये दरख्वास्त जमानत मुस्तरद की थी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने इसको फौरी तौर पर नहीं लगाया था बल्कि कहा था कि रूटीन के मुताबिक अगले हफ्ते इसकी समाअत होगी। अब इसकी जो डेट है वो फिक्स कर ली गई है। तो अब मंडे को इमरान खान की साइफर मुकदमे के अंदर जो जमानत है उस दरख्वास्त पर अब समाअत होने जा रही है। यकीनी तौर पर नोटिस जारी होंगे, मजीद आगे इसको डिलेइंग टैक्टिक्स के तौर पे यूज किया जाएगा। इस वक्त चूंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस पर तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की जो लीगल टीम है उन्होंने सवालात खड़े किए हैं कि वो हमारे साथ कोई जो है वो जानबदाराना रवैया इख्तियार कर रहे हैं। इमरान खान के जो केसेस हैं उनको लटकाया जाता है, लिहाजा उन पर हमें एतमाद नहीं है। लेकिन इसके बावजूद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब इमरान खान के केसेस पर चिमटे हुए हैं। तकरीबन 10-11 केसेस उनकी मेज पे पड़े हुए हैं। जब वो छुट्टी पे भी जाते हैं, कभी बीमार हो जाते हैं, तो उनके जो सेकंड जज हैं उनको इस हवाले से इख्तियार हासिल नहीं होता। हालांकि अदालतों की रूटीन ये होती है कि जब चीफ जस्टिस साहब मौजूद नहीं होते तो सीनियर मोस्ट जो जज है वो उनकी जगह को संभालते हैं, लेकिन यहां पर ऐसा नहीं होता। लेकिन दूसरी तरफ एक बड़ा बयान जो राना सनाउल्लाह की तरफ जारी हुआ और उन्होंने कहा, जब सवाल ये किया गया तलत हुसैन की तरफ से
کہ آپ آج جنرل باجوہ، جنرل فیاض حمید اور ججد پر تنقید کر رہے ہیں، ان کو قوم کا مجرم قرار دے رہے ہیں، تو آپ نے جنرل باجوہ کو توثیق دی تھی۔ اس معاملے پر رانا ثناء اللہ نے جو کہا وہ آپ سن چکے ہیں کہ ہم نے اس سے فائدہ حاصل کیا اور بالآخر عمران خان جو فتنہ ہے اس کو مینج کرنے کے اندر ہمیں اس میں سہولت ملی۔ اب اس معاملے پر اگرچہ میرے منصور اور جو منیب فاروق ہے انہوں نے کافی عطا تارڑ سے لے دے کی ہے اور ان کو ننگا کیا ہے، اس معاملے میں مذاق بھی اڑایا ہے نون لیگ کا، نواز شریف کا، لیکن محمد زبیر جو ہے انہوں نے کھل کر بتایا ہے کہ ہاں یہ ہم نے ڈیل کی ہے، اور ان کی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ اس وقت بڑی وائرل ہے کہ انہوں نے تو رانا ثناء اللہ سے بھی ایک قدم آگے بڑھ کر باقاعدہ انہوں نے کہا ہے کہ باجوہ ایک حقیقت تھے، بطور سیاسی پارٹی ہمیں ڈیل بھی کرنا تھی، تو یعنی ڈیل ہمیں کرنی تھی، ڈیل ہم نے کی ہے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ ہم یہ تو نہیں کر سکتے تھے کہ مورچے ہر جگہ اور ہر وقت کے لیے کھولتے، عوام کو پتہ ہونا چاہیے کہ ترقی کا سفر کیوں اور کیسے روکا گیا، ہم نے اسمبلی میں ووٹ دیا، اس ووٹ کی بنیاد پر توسیع ہوئی، ہم کیسے تردید کر سکتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کی ترقی کو دوبارہ نہ روکا جائے۔ نواز شریف جو بتانے کی کوشش کر رہے ہیں وہ سمجھنا بہت ضروری ہے، نون لیگ کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ سازش کا حصہ تھا، اور سازش کا ٹائٹل پروجیکٹ پی ٹی آئی تھا، وہ یہ بات انہوں نے کی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ ایک ریالٹی ہے، باجوہ ایک حقیقت تھے، اور بطور سیاسی پارٹی ہمیں ڈیل کرنا تھا، مختلف محاذ ہم کھول نہیں سکتے تھے، تو لہذا جو نواز شریف کی ڈیل ہوئی ہے اس کو ایک حوالے سے انہوں نے تسلیم کر لیا ہے۔ اب جو معاملات ہیں وہ عوام اس طریقے سے ظاہر ہے عمران خان کے خلاف بوگس اور جعلی مقدمات بنائے گئے، انتقامی کارروائیاں کی گئیں، تحریک انصاف کے قائدین اور کارکنان جو ہے ان کو جیلوں میں ڈالا گیا، ان تمام حالات کے باوجود مہنگائی ہوئی، کرپشن ہوئی، لیکن پاکستانی عوام نے جس طرح کا رد عمل شو کرنا تھا، جیسے توقع تھی کہ وہ سڑکوں پر آئے گی، تو عوام سڑکوں پہ نہیں آئی۔ لیکن اب ایک کمیونٹی ہے اور وہ وکلا کمیونٹی ہے۔ آپ نے دیکھا کہ جس طریقے سے الیکٹرانک پرنٹ میڈیا اور ہمارے اینکر صاحبان کو مینج کیا گیا، وہ جانتے ہوئے بھی کہ انسانی حقوق کی پامالیاں ہو رہی ہیں، آئین اور قانون کو پاؤں تلے روندا گیا، خیبر پختونخوا اور پنجاب کے اندر الیکشنز نہیں ہوئے، لیکن اس کے باوجود وہ ون وے دا ادر وہ پوری طرح جو ہے وہ سہولت کار بنے ہیں اس پورے سسٹم کے۔ لیکن اب جو عمران خان کے وکیل ہیں علی شیر مروت صاحب، انہوں نے ایک وکلاء کمیونٹی سے ایک خطاب کیا ہے، اور وہ جو خطاب ہے وہ بڑا اس وقت وائرل ہے، اور انہوں نے جو بات کی ہے کہ یہ چونکہ مقدمات ہیں اور وکلاء کمیونٹی پوری طرح نکلے گی اور جواب دے گی۔ میں تھوڑا سا آپ کو یہ کلپ جو ہے وہ چاہتا ہوں کہ آپ کو سنایا جائے تاکہ اندازہ ہو کہ کس طریقے سے انہوں نے گفتگو کیا، اور اب اس کے بعد یقیناً علی شیر مروت جو ہے ان کو بھی گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ پوری قوم سن لی کہ ڈر اور خوف جو بھی تھا اب پاکستانی قوم اس کو لات مار چکی ہے۔ مارنا ہے تو مار دو، لٹکانا ہے تو لٹکا دو، ہم نکلیں گے، دڑلنے سے نکلیں گے، روڈوں پہ، چوراہوں پہ، شہروں میں، گلیوں میں خان کا پیغام دے کر نکلیں گے، اور بتائیں گے آپ کو، آپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بتائیں گے کہ ہم نہیں مانتے ہیں، ان ظلم کے ساتھوں کو نہیں مانتے۔ پاکستان زندہ باد۔ اب یہ جو علی شیر مروت کی جو تقریر ہے یہ بڑا واضح انداز کے اندر انہوں نے پیغام دیا ہے، اور اب ظاہر ہے کوئی اور جو سیاسی لیڈرشپ ہے وہ یا تو روپوش ہے یا وہ جیلوں کے اندر ہے، یا پھر چند لوگ ہیں جو اس وقت خاموش ہیں، باہر ہیں۔ اس کے اندر علی محمد خان ہے، اسد کیسر ہیں، اور وہ تھوڑا سا جو آج کل مذاکرات ہو رہے ہیں اس کے اندر بھی جو مذاکرات ایک محمد علی دورانی کے ساتھ آپ سمجھیں جو گفتگو ہوئی ہے، مذاکرات کا عنوان دیں یا جو بھی، ابتدائی طور پر اس کے اندر اسد کیسر تو موجود تھے، لیکن قانونی ٹیم کے 2 افراد بھی اس کے اندر موجود تھے، جس کے اندر ایک مبینہ طور پر بیرسٹر علی گور اور ایک شاید بیرسٹر علی ظفر کا نام جو ہے وہ آ رہا ہے۔ تو اب یہ جو تقریر انہوں نے کی ہے یہ مزید اگریشن اور جارحانہ ایک انداز ہے، جس کے اندر وہ تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں
ان کو بھی حوصلہ دے رہے ہیں کہ گھر مارنا ہے مار دو، لٹکانا ہے لٹکا دو، ہم پھر بھی نکلیں گے، دھڑلے سے نکلیں گے، عمران خان کا پیغام لے کر گلی چوراہوں میں نکلیں گے اور آپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ہم جو ہے وہ بات کریں گے۔ یہ ایک بڑا ہی میں سمجھتا ہوں کہ مزید جو بیان ہے یہ تلخی بھی پیدا کرے گا، اور دوسری طرف جو عمران خان کے سپورٹرز ہیں وہ جس طرح سوشل میڈیا پر یہ سٹیٹمنٹ وائرل ہو رہی ہے ویڈیو، اس کے بعد مزید جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے جو خاص اور سخت بیانیہ ہے وہ تحریک انصاف کے اندر سامنے آ رہا ہے۔ دیکھتے ہیں، ایک طرف لندن میں بیٹھا ہوا ایک اشتہاری مجرم وہ پاکستان کے مستقبل کے فیصلے کر رہا ہے، اور دوسری طرف پاکستان کی جو سب سے بڑی سیاسی جماعت اور مقبول ترین لیڈرشپ ہے اس کو جیلوں میں قید کیا گیا ہے، اور بڑا سخت حساب ہے جس طریقے سے عباد جو عمار بچہ ہے اس کی جو ڈیتھ ہوئی ہے، اور بھی بہت سارے تحریک انصاف کی بچیاں اور جو لوگ ہیں وہ جیلوں کے اندر موجود ہیں، ان کی جو اولادیں ہیں ان پر بھی اس کے بڑے اثرات پڑ رہے ہیں۔ ایک عجیب نفرت کا ماحول ہے۔ اگر اس نفرت کے ماحول کے اندر زبردستی طور پر نواز شریف کو پاکستان پر مسلط بھی کر دیا گیا، دھاندلی کر لی گئی، الیکشن روک لیے گئے، تکڑے امیدوار جو تحریک انصاف کے ان کو اندر بھی ڈال دیا گیا، تو اس کے بعد بھی معاشی استحکام نہیں آئے گا، چونکہ سیاسی استحکام جب نہیں ہوتا تو ملک کے اندر معاشی استحکام بھی نہیں ہوتا۔ تو یہ آج ایک بڑا وائرل کلپ ہے، اور جارحانہ انداز جو ہے وہ اس سے عیاں ہے، اور غصہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ کس طریقے سے جو تحریک انصاف کے خلاف انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں اس کے جو اثرات ہیں تحریک انصاف کی لیڈرشپ پر وہ کتنے گہرے ہیں۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔